बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीचर्स ट्रेनिंग फोरम से आप सबको खुश आमदीद। यकसा कौमी निसाब में दी गई नौ निशानी इस्तेदाद जमात अव्वल ता पंजुम में हम इससे पहले सुनने, बोलने, पढ़ने, लिखने, तकरीर और तख्लीकी लिखाई पर बात कर चुके हैं। आज 5वें सबक में जुबान शनासी या कवायद पर बात की जाएगी। जैसा कि आप इससे पहले भी आपको बताया गया है कि निसाब आसानी से मुश्किल की तरफ दर्जा बदर्जा तकसीम किया गया है। तो यहाँ हम सब पहले मयार स्टैंडर्ड अव्वल ता पंजुम में देखें तो ये हमें बताता है कि ज़बान के तकनीकी पहलुओं का इदराक करते हुए इन पहलुओं का अमली ज़िंदगी यानी तहरीर व तकरीर में दुरुस्त इस्तेमाल है। यानी लसानियात पर तवज्जो दी जाएगी कि कोई ज़ुबान कैसे बनती है और उसके कवायद क्या हैं, जिनको मद्देनज़र रखकर बतदरीज हर्फ, लफ्ज़, जुमला और उससे आगे पैराग्राफ लिखा जाता है। हदे तदरीज में पिछले असूल के मुताबिक जमात अव्वल ता सोम को तकरीबन एक हद पर हासिल किया जाएगा। यानी सादा जुमले में कवायद, इसम, फेल, हर्फ का दुरुस्त इस्तेमाल करना, जुमले में रमूज़ औक़ाफ और एराब का दुरुस्त इस्तेमाल। हासिलाते ताल्लुम की तरफ आए तो हासिलाते ताल्लुम यानी SLO जमात अव्वल में हमारे पास 12 नुकात हैं जिनको हासिल करना ज़रूरी है और ये इब्तदाई असूल हैं। हरूफ सही कॉन्सोनेंट्स और हरूफ इल्लत वॉल्स की आवाज़ों में इम्तियाज़ कर सकें, इस बात को असातिज़ा को जानना चाहिए कि हरूफ सही की आवाज़ों में हरकत नहीं होती और वो महज एक आवाज़ यानी ब, ज, द, स होते हैं, जबकि हरूफ इल्लत आ, ओ, ई, ए में हरकत होती है। इनसे जब हरूफ सही मिलते हैं तो आवाज़ पैदा होती है और ये अरकान बनाकर बतदरीज अल्फाज की शक्ल धार लेते हैं। इसी तरह हल्की और भारी आवाज़ों में फ़र्क यानी बे, ब और भ, ये आवाज़ों का फ़र्क है। इसमें बच्चों को ये समझाना ज़रूरी है कि दो चश्मी है महज हरूफ सही की आवाज़ को भारी करती है, इसकी अपनी कोई आवाज़ नहीं। उर्दू एक मखलूत ज़ुबान है। इसके सौतियाती निज़ाम में हकार आवाज़ें यानी भ, फ, थ, ध, ढ, झ और माकूसी आवाज़ें ट, ड, ड़ खालिस हिंद अरियाई आवाज़ें हैं। इसी तरह काफ खास अरबी और य खास फारसी सूरत है। उर्दू की मुफरद हकार यानी दूसरी हल्की या साकिन आवाज़ों से मिलकर लफ्ज़ की शुरू, वस्त या आखिरी 3 हालतों में इस्तेमाल होती है, सिवाय फ के जो कि किसी लफ्ज़ के आखिर में नहीं आता। इनकी तफसील हम इंशाल्लाह आइंदा आने वाले असबाक में करेंगे। यहाँ जमात अव्वल यानी 6 साल के बच्चे को इसके जहन के मुताबिक समझाया जाएगा। इसके बाद है, हैं, हूँ बसरी अल्फाज का फ़र्क मुख्तलिफ जुमलों में इस्तेमाल करवा के बताया जाए, जिसमें सरगर्मी के तौर पर कार्ड्स बनाकर एक एक बच्चे के हाथ में थमाए जाएं और बच्चा इसको जुमले में इस्तेमाल करे। इस तरह की सरगर्मी में तमाम बच्चों को शामिल किया जाए ताकि हर बच्चा इन बुनियादी बातों को समझ सके। इसी तरह था, थी, थे, का, की और के की ना सिर्फ आवाज़ों बल्कि इस्तेमाल के फ़र्क को समझाना भी ज़रूरी है ताकि जुमले में इसका दुरुस्त इस्तेमाल किया जा सके। वाहिद जमा और मुज़क्कर मुअन्नस के फ़र्क को भी जमात में सरगर्मी के तौर पर करवाया जा सकता है कि लड़कों को मुज़क्कर का कार्ड देकर खड़ा किया जाए और लड़कियों को मुअन्नस का। हर बच्चा और बच्ची अपने मुताबिक मुख्तलिफ जुमले बोलें ताकि बच्चों को मालूम हो सके कि मुज़क्कर की बात करते हुए कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं और मुअन्नस के लिए कौन से इस्तेमाल होते हैं। इसी तरह एक और एक से ज़्यादा चीज़ें दिखाकर वाहिद जमा के फ़र्क को वाज़े किया जाए। यहाँ रमूज़ व औक़ाफ़ की समझ बहुत ज़रूरी है। इब्तिदा से ही तलबा को बताया जाए कि इनको अगर इस्तेमाल ना किया जाए
تو آپ کی بات کا مطلب بھی بدل سکتا ہے۔ ابتدا میں جماعت اول میں خاتمہ، فل سٹاپ، سکتہ یعنی کوما اور سوالیہ نشان کوشچن مارک کی پہچان ہے۔ اس میں آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جب آپ کوئی پیراگراف پڑھیں یا پڑھوائیں تو یاد دہانی کے طور پر ان علامات کو بھی جملے میں جہاں جہاں استعمال ہوئی بچوں کو پڑھائی جائیں، تاکہ بچوں کو معلوم ہو سکے کہ کہاں تھوڑا رکنا ہے، کہاں سانس لینی ہے، جب سوال پوچھا جائے تو لہجہ کیا ہوگا، سوال کے لیے کون سے الفاظ استعمال کیے جاتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ حرکات کی علامات یعنی زبر، زیر، پیش، تنوین، مد اور شد کے فرق کو بھی واضح کریں۔ اگر ان علامات کی پہچان اور آوازیں ابتدا سے ہی بچوں کو سکھائی سمجھائی اور عمل پیرا کروایا جائے تو اگلی جماعتوں میں وقت ضائع نہیں ہوگا اور محض دہرائی کے بعد بچے اگلے کام کو سیکھنا شروع ہو جائیں گے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ اردو کہ مختلف جماعتوں کو پڑھانے والے اساتذہ کرام آپس میں مل بیٹھ کر اس بات کو یقینی بنائیں کہ انہوں نے ایک جماعت سے دوسری جماعت تک کے لیے بچوں کو کس طرح تیار کرنا ہے، اور اگر ان حاصلات تعلم کو بنیاد بنا کر پڑھایا جائے اور اسی کے مطابق امتحانی پرچے اور ٹیسٹ بنائے جائیں تو کوئی وجہ نہیں کہ بچے ان اصولوں سے نابلد رہ جائیں۔ اسی طرح ہم آواز الفاظ سمجھا کر چھوٹے چھوٹے مصرے کہلوائے جائیں تاکہ بچوں کی دلچسپی مزید بڑھے۔ جملے میں اس فعل ہر حرف کی پہچان کی سرگرمی بھی کروائی جا سکتی ہے اور ہر سبق سے کم از کم ایک پیراگراف سے بچے ان کی نشاندہی اپنی کاپیوں میں کر سکتے ہیں۔ ہر بچہ سبق سے اپنی مرضی کا پیراگراف لے کر اسم، فعل، حرف الگ کرے یا کسی اخبار یا رسالے سے کوئی پیراگراف بھی لے کر طلبہ یہ کام کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں جماعت دوم کے حاصلات تعلم یعنی SLOs کی جانب۔ یہاں بھی تقریباً 13 اصول دیے گئے ہیں جو کہ جماعت اول کے معیار سے اگلا حصہ ہیں، یعنی جماعت اول سے بچے ان 12 اصولوں کو بہترین طریقے سے سیکھ کر آئیں تو ان کا حصول ممکن اور آسان ہو سکتا ہے۔ اب جملہ سیکھنے کے بعد کلمہ اور محمل کا فرق بچوں کو سمجھایا جائے اور عام بول چال سے ان کو الگ کر کے بتایا جائے کہ کس طرح ہم کلمہ اور محمل کو ایک ساتھ استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد زمانے کا فرق جملوں میں واضح کیا جائے کہ 3 سال کی عمر میں آپ کیسے بات کرتے تھے، حالیہ وہ اپنے بارے میں کیسے کہیں گے اور اپنی اگلی جماعتوں کے لیے بات کیسے کریں گے۔ اس کے بعد جملے میں فعل یعنی کام، فاعل یعنی کام کرنے والا اور مفعول جس پر کام کیا جائے کس طرح ترتیب دی جائے گی۔ اسی طرح بے ترتیب الفاظ کو ترتیب دینے کا مرحلہ اسی میں شامل ہے، جس سے یہ 2 اصول اکٹھے سیکھے جا سکتے ہیں۔ جماعت اول میں طلبہ نے مذکر مؤنث اور واحد جمع الگ الگ سیکھے تھے، اب یہاں ان سے مذکر مؤنث کو ہی واحد جمع میں تبدیل کروایا جائے گا، جیسے لڑکا سے لڑکے، بچی سے بچیاں وغیرہ۔ اس کے بعد حروف جار میں، سے، کو، پر تک وغیرہ بھی سرگرمی اور فلیش کارڈ کے ذریعے سکھائے جا سکتے ہیں۔ بچے ایک دوسرے کو ہدایات دے کر کام کروا سکتے ہیں، مثلاً اپنی کرسی سے دروازے تک جائیں، آج کا کام کل پر مت چھوڑو۔ عام زندگی میں استعمال کیے جانے والے روزمرہ جملے بول کر حروف جار کو الگ کروایا جا سکتا ہے۔ الف بائی ترتیب سے مراد حروف تہجی کی ترتیب ہے۔ اس کے لیے گاہے بگاہے بچوں کو حروف تہجی کی ترتیب گا کر دہرائی کرواتے رہیے، جیسے کہ اکثر میتھ میں ہم ٹیبل یاد کرواتے ہیں۔ امالہ کو حروف نے، کو، میں، پر کے حوالے سے سمجھ کر استعمال کریں۔ امالہ کو اگر میں آسان الفاظ میں آپ کو بتاؤں تو اس طرح ہوگا، واحد کو جمع کے صیغے میں لکھا جائے لیکن وہ مطلب واحد کا ہی دے، جیسے گھوڑا۔ ہم اگر کہیں کہ گھوڑا نے گھاس کھائی تو جملہ کچھ عجیب سا تاثر دے گا، تو ہم گھوڑے کا الف کو بڑی یہ سے بدل دیں گے اور کہیں گے کہ گھوڑے نے گھاس کھائی، لیکن گھوڑا ایک ہی ہے یعنی واحد ہی ہے۔ اس سے اگلا نقطہ امر و نہیں اور منفی و سوالیہ جملے بنا سکیں اور جملوں میں رموز و اوقاف کا درست استعمال کرنا سکھایا جائے۔ الفاظ کے متضاد
واحد سے جمع اور جمع سے واحد کے قاعدے کے مطابق بنائے جا سکتے ہیں۔ آپ یہ تمام الفاظ اسباق سے ہی ادا کر کے بچوں کو مشق کروا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جملوں میں ماضی، حال اور مستقبل کے لحاظ سے فعل کی پہچان کرنا سکھائیں۔ یہ تمام کام آپ اپنے اسی کتاب کے سبق سے ہی لے سکتے ہیں، یعنی آپ اگر دوسری کسی کتاب کو ساتھ نہیں ملانا چاہتے تو آپ بچوں کو یہ کام دے سکتے ہیں کہ اپنے گھر میں رکھے ہوئے کچھ اخبارات یا رسالوں میں سے کچھ جملے نکالیں اور وہ جس اس میں زمانے میں ہیں اس کو بھی بتایا جائے اور اس کے بعد ان کے دوسرے زمانوں میں تبدیل ان کو کروایا جائے، تو بچے یہ کام بہت شوق سے کرتے ہیں جو کتاب سے ہٹ کر ہوتی ہے۔ اساتذہ کرام، جماعت سوم سے پنجم کی بات ہم انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں کریں گے۔ تب تک کے لیے فرزانہ نعیم کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔